Allah'a emanet olun.
یلہ کہ سہ گھ وار وار کار سہ گھ یو جان کیازِ سربراہ چھ یہ یم کوئی سہ یت سربراہ اولادس جیلس من جیل خانس من بان تھو ہر کھان مول موج بہ من برہ کن پن بچ ہر سہ باغر بچہ کیازِ تم سن مول سہ جنت دیدار سہ بنو اہ تم سن نچو بنو سہ باب سر سہ کس یہ مولس ماجہ بچہ گھس مے جیل سربراہ اگر سہ یہ تم سی گھ زیادہ سکون اس لیے گو خدا کور سہل سانہ پوری ٹھیک پہ تھوڑا سا خوشی آز گو یل مگر گوس گسن اوترے اوترے اس تنظیم دتمت یمو اوقاف والکو جمعہ دہ ہسا گوس آخر جمعہ پتم جمعہ یہ تو وی گو درس آو یہ آج لوگ خوش ست ست یہ گوس مسائل یہ مسائل ڈرگ شراب بدل قس لوگ گئی نوجوان گئی بڑے خراب ات گورمنٹس ونان ات کرتو یہ اگر تھی رٹان پتہ پت سہ زال سہ ٹرگ سہ زال کہین تر مز بیس دس دعا کران یت مز عالمی اسلام اسلام سربلندی گھن مطلب سوال باقی عید مبارک پنہ طرف تیوان بیچ چلان ٹریڈ یونین جوائنٹ ایکشن کمیٹی تمہ فیڈریشن تم طرف تران بیس گوس آسن یت انتظامیہ یت گوس عمر صب تسن راہ کیاز سہ دیانت دار لیڈر دیانت دار مولوی تمام چیز ات ترے وری گئی تمس سنگت منگ بند گورمنٹس پانچ ہت ثواب یت فرمو نبی کریم جامعہ مسجد مجھ پانچ ہت ثواب یہ گورمنٹس تنان آز ما گو کی تنگ فساد آز رود امن تورے آز خوشی مز یتھے پہ روزو خوشی مز پگہ یہ عمر صب یور دعا کرے یہ تمام بیس بہ کران گورمنٹس بہت الیکٹرک میڈیا پرنٹ میڈیا یہ مے بچی وچی تھی ساری مے آسان وچان پریس کالنی مز بیس بہ تہد تہ شکریہ کران بیس بی کران ڈرگ پھولو سارسی تمام مسائل کور ات تہ گھس کرن بی عوام تہ گھس کرن مولوی تہ گھس ات پہ وتن تھود تم لگمت پنس ہت ونان اخ قس یہ بہان نیٹس پہ یہ تم پنہ لڑائی لگمت آز گوس عوامی مسلہ گھن حل بیس پنہ طرف جامعہ ہند طرف تو عید مبارک دان عالمی اسلامس تہ الیکٹرک میڈیا یہ سی کور کران دیانت داری ہاان برہ کن بیس کران عمر صب بیستدا ات استدا کرن یہ بند گھن کی علیکم آپ دیکھ رہے ہیں کرن نیوز آف انڈیا حیا جاوید کے ساتھ بتاتے چلے آپ کو کہ پچھلی بار جو لوگوں کو یہ گمان تھا کہ شاید جمعۃ الوداع ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی فضیلت بخشی کہ آج جمعۃ الوداع ہے اور اس سلسلے میں آج جو ہماری جامعہ مسجد ہے تاریخی جامعہ مسجد ہے اس میں آج لوگوں کو چھوٹ دی گئی تھی کہ یہاں پہ نماز جمعہ جو ہے وہ ادا کی جائے ہزاروں کے لاکھوں کی تعداد میں آج عقیدت مند یہاں جامعہ مسجد آئے اور انہوں نے باجماعت نماز ادا کی سبھی کی زبان پہ یہی بات ہے کہ میر وائز جو ہے انہیں رہا کیا جائے مسلسل چار سالوں سے میر وائز جو ہے وہ گھر میں بند ہے تو ابھی تک یہاں پہ لوگوں کی خواہش یہ ہے کہ میر وائز کو رہا کیا جائے یہ سب سے بڑی مانگ ہے یہاں کے لوگوں کی ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے کہ جہاں صبح سے ہی یہاں پہ آج یہ گمان تھا کہ جو آج نماز جمعہ ہے جمعۃ الوداع کی نماز ہے وہ یہاں پہ باجماعت ادا کی جائے گی تو اسی ضمن میں بہت اطراف و اکناف سے لوگ آئے تھے یہاں جامع مسجد کیونکہ یہاں پہ ایک عقیدہ ہے لوگوں کو میر وائز سے لوگ یہاں پہ جڑے ہوئے ہیں اور جو دل کا لگاؤ ہے اپنی محبت اور الفت جو ہے میر وائز سے ہے یہاں کے لوگوں کو اس کی وجہ سے لوگ زیادہ یہاں پہ آنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن مایوسی تو اس بات کی ہے لوگوں کو کہ چار سالوں سے مسلسل میر وائز جو ہے وہ نظر بند ہے گھر میں اور انہیں یہاں پہ اجازت نہیں دی جاتی ہے یہ لوگوں کی عام ڈیمانڈ ہے کہ میر وائز کو رہا کیا جائے اور کل جو عید آنے والی ہے لوگوں کی چاہت ہے کہ میر وائز جو ہے وہ ممبر پر بیٹھے اور لوگوں کے سامنے خطاب کرے یہ لوگوں کی بہت بڑی چاہت ہے آج ناظرین بات کرتے ہیں یہاں کے لوکل سے کھڑے ہیں یہاں پہ
Az ay lukuyor, bir akid aks lukan yeti cami mescidi. Ana dışarı zeki bol payına. Mamir ajday beriti ti yeti. Aşırı bonun diyor çiğer ki. Mirvazi yer yeti os. Toy kota çahat çi andre ki mirvazi os var hayun kar. Vay der çahat esim sen. Aşı zabar da esim sen çahat. Aşı kamdun sen boyu düz mü? Bizim muhalle sen. Aşı yoğun muhabbet sağ. Nazir logon ki chahat yahi hai ki amn aman chahte hain yahan ke log bhi aur khususan unhe ye iltimas hai yahan ki sarkar se ki Mirwais ko fauri taur riha kiya jaye aur jamia masjid hai musalsal taur pe ye ab namaz ke liye khuli rahe ye sabse badi chahat hai kyunki dur daraz ilaqon se log aate hain yahan pe jinki chahat hoti hai ki hum yahan masjid jamia masjid mein jaake namaz ada kare khususan juma namaz hum tawakkal karte hain ki Mirwais ko bhi riha kiya jayega aur dusri baat ye hai ki ab ke baad inshaallah ye bhi hamari tawakkal hai ki ab jamia masjid kabhi band nahi hogi main hai Javed Srinagar se.